السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میں نے سورہ نام سورہ نمبر 6 کی آیت نمبر 116 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. آج کی بھی نشست کا موضوع ہے، کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں، اور یہ چوتھی نشست ہے. اس سے پہلے ہم تین نشستوں میں اس عنوان پر سن چکے ہیں، کچھ باتیں اور رہ گئی تھیں جس کا تذکرہ انشاءاللہ اس آخری نشست میں ہوگا، اور یہ چوتھی نشست آخری نشست ہے. کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں؟ آئیے غور کرتے چلیں. پچھلی نشست میں ہم نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ سنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ سنا، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ سنا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ہم نے یہ سنا، اور خاص طور پر جو غلط فہمی اپنے یہاں پائی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ بزرگوں کی رد نہیں کرتا، تو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بات نہیں مانے گا اور ان کی سفارش قبول نہیں کرے گا. بات اس وقت آدھی ہی رہ گئی تھی، اس کا تذکرہ ابھی آج کرنا ضروری ہے آج کے درس میں. وہ یہ ہے کہ پچھلے درس میں ہم نے صرف اتنا سنا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سفارش کریں گے، اس کے آگے کا جو مرحلہ تھا وہ آج کے درس میں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. وہی حدیث ہے، صحیح بخاری کتاب احادیث الانبیاء کتاب نمبر 60 باب نمبر 8 حدیث نمبر 3350. جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے کہ اے میرے رب، تو نے وعدہ کیا ہے کل قیامت کے دن مجھے رسوا نہیں کرے گا، اس سے بڑی رسوائی کیا ہو سکتی ہے کہ میرا باپ تیری رحمت سے محروم ہے، تو اللہ کیا جواب دیں گے؟ جس کا تذکرہ آج کے درس میں، اللہ یہ کہیں گے انی حرمت الجنت علی الکافرین، کیونکہ میں نے جنت کو کافروں پر حرام قرار دیا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارش ان کے باپ کے حق میں اللہ قبول نہیں فرمائیں گے. نبیوں کے باپ اپنے باپ کے لیے دعا کریں گے، سفارش کریں گے، تو اللہ قبول نہیں کریں گے. آگے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ آپ اپنے پاؤں کی طرف دیکھیے، اس کے بعد بجو کا شکل بنا کر ان کے ابا کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ابا کو جہنم میں جانے سے نہیں بچا سکے، سفارش کی اللہ نے قبول ہی نہیں کی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے لیے سفارش کی، تو اللہ تعالیٰ نے کئی آیتیں اتاری. ایک آیت کا تذکرہ ہوا تھا، جو آیت تھی سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 56، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو عالم بالمہتدین، کہ آپ جس کو ہدایت دینا چاہیں آپ نہیں دے سکتے، سیدھا راستہ آپ نہیں دکھا سکتے، اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھاتا ہے، اور اللہ ہی کو بہتر معلوم ہے کسے سیدھے راستے کی ضرورت ہے. تو اللہ تعالیٰ جس کے سینے کو چاہے اسلام کے لیے کھول دے، جس کے سینے کو چاہے اسلام کے لیے بند کر دے. تو اللہ تعالیٰ کا بڑا رحم و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو مسلمان بنایا ہے. دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کا خاتمہ ایمان پر کرے، اور اللہ سے دعا کرتے رہیے ایمان پر خاتمے کی، ایمان کی صحیح سلامتی کی، اسی میں ہمارا اور آپ کا فائدہ ہے. ایک آیت اور ہے، مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَن يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُمْ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. سورۃ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 113، کہ نبی کے لیے اور مومنوں کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ مشرکوں کے لیے دعا کریں گرچہ وہ قریبی رشتہ دار ہو، جبکہ یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ وہ جہنمیوں میں سے ہیں. آپ کو معلوم ہے، غور کر لیجئے، ابو طالب کو سب سے ہلکا عذاب دیا جائے گا. صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 212. کیسا ہلکا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احون اہل النار عذاب ابو طالب وہو منتعل بن علین یغلی منہما دماغہ. سب سے ہلکا عذاب ابو طالب کو دیا جائے گا.
آگ کی جوتی پہنائی جائے گی جس کی وجہ سے ان کا دماغ کھول رہا ہوگا۔ آپ غور کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے لیے سفارش کی کہ بخش دے اللہ، اللہ نے معاف نہیں کیا۔ ہاں اتنا ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات یہاں تک قبول کر لی کہ ان کو سب سے ہلکا عذاب دیا جائے۔ آپ غور کریں، جب سب سے ہلکا عذاب ایسا ہوگا کہ دماغ کھول رہا ہوگا تو سب سے بھاری عذاب کیسا ہوگا؟ اور آج کل جو گرمی لگتی ہے، آپ گرمی کے بارے میں سوچئے، دیکھیے اپریل مئی جون وغیرہ میں جو گرمی لگتی ہے، یہ جہنم جو ہے سانس باہر پھینکتی ہے، اور اگر جہنم سانس اندر لے تو ٹھنڈی لگتی ہے۔ تو جب جہنم کی سانس کی وجہ سے اتنی گرمی ہے، کہیں اے سی کام ہی نہیں کر رہی ہے، پنکھا کام ہی نہیں کر رہا ہے۔ لوگ گرمی کو ختم کرنے کے لیے الگ الگ طریقے کے پکوان کا استعمال کرتے ہیں، پانی پیتے ہیں، برف پی رہے ہیں، کچھ بھی فائدہ نہیں ہو رہا۔ تو یہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کو جہنم سے نکلوا نہیں سکے، دیکھا آپ نے۔ تو اللہ کے دربار میں کس کی چلے گی کس کی نہیں چلے گی، کچھ نہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا، اگر توحید پر ہوتے تو مسئلہ ہی کچھ اور ہے، جنت ٹھکانہ ہے توحید والوں کا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا ہم لوگوں کے لیے چھپا کر کے رکھی ہے، گناہ گاروں کے لیے، جو بڑے بڑے گناہ کیے ہیں، جن لوگوں نے بھی بڑے گناہ کیے، امتیوں کے لیے، ہم لوگوں کے لیے مطلب، امتیوں کے لیے چھپا کر کے رکھے ہیں جن لوگوں نے بڑے گناہ کیے۔ ایک حدیث پر غور کیجئے، تو توحید پر ہونا ضروری ہے، تبھی سفارش قبول ہوگی۔ حدیث کیا ہے؟ صحیح مسلم کتاب الایمان، کتاب نمبر ایک، حدیث نمبر 199، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لکل نبی دعوت مستجابہ فتعجل کل نبی دعوتہ، ہر نبی کے لیے ایک دعا ایسی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے قبول کرنے کا پرمیشن دے دیا ہے، کہ ایک دعا جو بھی مانگیں گے اللہ نے اس کو قبول کر لیا۔ ایک دعا ہر نبی نے دنیا کے اندر ہی وہ دعا مانگ لی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے، وَإِنِّي اخْتَبَاتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ، میں نے اس دعوت کو، اس دعا کو چھپا کر کے رکھا ہے۔ اختباط چھپا کر کے رکھا ہے، یہاں جو ہے نا چوہے وغیرہ کا جو بل ہوتا نا، آپ دیکھتے ہیں کہاں نکلا کہاں چلا گیا، ایک جگہ جانا دوسری جگہ نکلنا، کس طرح چھپا کر کے اپنا گھر بناتا ہے۔ تو ان جملوں پر غور کیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میں نے اس دعا کو ایک دم حفاظت کے ساتھ رکھا ہے، اور وہ دعا میں نے مانگی ہی نہیں ہے، اور یہ میری امت کے حق میں ہوگا۔ کب ہوگا؟ فَهِيَ نَائِلَةٌ انشاء اللہ من مات من امتی لا يشرك باللہ شيئا، یہ دعا میں ان کے لیے کروں گا کل قیامت کے دن، کہ میری امت کا وہ آدمی جو بڑے گناہ کیا ہے لیکن توحید پر مرا ہے، تو میں ان کے لیے دعا کروں گا۔ اللہ ہم سب گناہ گار ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ہم لوگوں کے حق میں تو قبول فرما لے۔ زور سے بولی آمین۔ اس لیے غلط فہمی پیدا کرنا کہ اللہ تعالیٰ نبیوں کی رد نہیں کرتا، ولیوں کی رد نہیں کرتا، اللہ سب کی رد کر دیتے۔ اب اللہ کو کوئی مجبور نہیں کر سکتا کہ جی نہیں آپ نے قبول کرنا، آپ نے ماننا، جی نہیں، یہ بات صحیح ہے ہی نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ہم لوگوں کو نصیب ہو جائے، اس کے لیے دعا کرتے رہیے، یہ سب سے اہم ہے۔ ایک حدیث پر غور کریں، صحیح بخاری کتاب العلم، کتاب نمبر 3، حدیث نمبر 99، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، من اسد الناس بشفاعت کا یوم القیامہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتلائیے، کل قیامت کے دن آپ کی سفارش کا مستحق کون ہوگا؟ کس کو آپ کی سفارش ملے گی، آپ کی شفاعت نصیب ہوگی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف کی۔ استاد ہو تو ایسا، آج کل اگر شاگرد پوچھ لے تو کچھ لوگ غصے میں آ جاتے، ارے کیوں پوچھا، چلو نکل جاؤ، نکال دو اس کو۔ کچھ لیڈی ٹیچر بھی غصے میں آ جاتی، کیوں پوچھا، بھائی پوچھنے کا ادھیکار ہے، پیارے اندازے سمجھائیے اور حوصلہ افزائی کیجئے، اس کا بڑا فائدہ ہے۔ لقد ظننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرصک علی الحدیث، ابو ہریرہ مجھے یہ گمان تھا کہ یہ سوال آپ ہی پوچھیں گے، اور آپ سے پہلے کسی نے یہ سوال پوچھا ہی نہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ حدیث کو لینے میں کتنے زیادہ حریص ہیں، حدیث کو حاصل کرنے میں کتنے زیادہ حریص ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسد الناس بشفاعت یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبی او نفسی، میری سفارش کا مستحق قیامت کے دن وہ ہوگا، کون ہوگا؟ جس نے سچے دل سے لا الہ الا اللہ کہا ہے، جی سے کہا ہے، میری سفارش اس کو نصیب ہوگی۔ اللہ سے دعا کرتے رہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کا خاتمہ توحید پر کرے، سچے توحید پر، خالص دل کے ساتھ،
ہم اور آپ توحید کو قبول کریں اس کا بڑا فائدہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش آسانی کے ساتھ ملے گی, گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. انبیاء بھی سفارش کریں گے, کچھ مومنین بھی سفارش کریں گے, فرشتے بھی سفارش کریں گے, لیکن کل قیامت کا دن ہوگا, منظر کیسا ہوگا, لوگ ایک دوسرے سے بھاگ رہے ہیں. غور کرتے چلے, یوم یفر المرء من اخی و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یوم اذن شان یغنی. سورہ عبس سورہ نمبر 80 آیت 34 35 36 37 پڑھیے. آدمی بھاگے گا, یوم یفر المرء من اخی اپنے بھائی سے, و امہ و ابی اپنی ماں سے, اپنے باپ سے, اپنی بیوی سے, اپنے بال بچے سے, ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوگی. تو وہاں کون سفارش کرے گا؟ اس لیے ایک غلط فہمی اور بھی اپنے یہاں کہ کسی ایک کو پکڑ لو وہ ہم کو بخشوا لیں گے. ہم کو بخشوا لیں گے؟ وہاں سب کو اپنی اپنی پڑی ہوگی, کوئی کام نہیں آئے گا, سب بھاگ جائیں گے, سب لوگ ننگے ہوں گے, بدن پر کپڑا نہیں ہوگا. سب سے پہلے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ کپڑا پہنائیں گے, اس کے بعد نبیوں کو پہنائیں گے, سب لوگ ننگے ہوں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ وہاں کوئی کام نہیں آئے گا. اس لیے یہ بھی غلط فہمی دور کر لیجئے کہ کوئی بھی ہے وہ ہمارے کام آئیں گے, بس عمل عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہی دیکھ لیں گے. کوئی نہیں دیکھتا بھائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ صحیح بخاری کتاب الرقاء کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6527, تحشرون حفاتاً عراتاً غرلاً, کل قیامت کے دن تم ننگے بدن, ننگے پاؤں اور بغیر ختنہ کیے اٹھائے جاؤ گے. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, الرجال والنساء ينظر بعضهم الى بعض, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تب تو عورت اور مرد ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جی نہیں, معاملہ بڑا سخت ہوگا, ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوگی, کوئی کسی کی طرف دیکھنے والا نہیں. جب دیکھنے والا ہے ہی نہیں تو ہماری سفارش کیسے کر دیں گے اپنی طرف سے؟ اللہ کے دربار میں کس کی چلے گی؟ آئیے ذرا دیکھیں نبیوں کے حالات کیسے ہوں گے. اس لیے دماغ سے وہ نکال دیجئے کسی کا دامن پکڑ کے مچل جاؤ, وہاں فائدہ ہوگا. جی نہیں, جب تک ہم اور آپ اپنا عمل نہیں کریں گے فائدہ نہیں, ایمان مضبوط نہیں فائدہ نہیں. وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. سورہ نجم سورہ نمبر 53 آیت نمبر 39 اور آیت نمبر 40, کہ ہر انسان کے لیے وہی ہے جو اس نے کوشش کی ہے اور وہ اپنی کوشش کو دیکھے گا. کل قیامت کا منظر کیسا ہوگا؟ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کیسے ہوں گے؟ آپ غور کریں ایک حدیث پر, صحیح بخاری کتاب الرقاء کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6565, تمام لوگ پریشان ہیں, گرمی میں ہیں, پسینے میں ڈوبے ہوئے ہیں, چاہیں گے کوئی فیصلہ شروع ہو جائے, چاہیں گے فیصلہ اللہ تعالیٰ شروع کرے, عدالت لگے. سب لوگ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئیں گے. آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آ کے کہیں گے, آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہاتھ سے بنایا ہے, آپ پہلے انسان ہیں, ہم لوگوں کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ حساب و کتاب شروع کرے. لست ہناکم ویذکر خطیہ, وہ بولیں گے جی میں کچھ نہیں کر سکتا اور اپنی غلطی کو یاد کریں گے. آپ لوگ جائیے نوح علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جائیے, سب لوگ نوح علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئیں گے, سب لوگ ننگے ہیں, پسینے میں شرابور ہیں, کچھ لوگوں کی کمر تک, کچھ لوگوں کے گھٹنے تک, کچھ لوگوں کے ٹخنے تک پسینہ ہوگا, کچھ لوگ پسینے ہی میں ڈبکی مار رہے ہوں گے. نوح علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے, آپ پہلے رسول ہیں, اللہ نے آپ کو بھیجا ہے ہم لوگوں کے لیے, کچھ کیجئے, اللہ سے سفارش کیجئے. اب غور کر لیجئے, آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے بڑا بزرگ کوئی ہو سکتا؟ نوح علیہ الصلاۃ والسلام سے بڑا بزرگ کوئی ہو سکتا؟ سب لوگ آئیں گے لیکن خود سے یہ کھڑے نہیں ہوں گے. کیا بولیں گے؟ لست ہناکم ویذکر خطیہ, میں کچھ نہیں کر سکتا, آپ لوگ آگے جائیے, جائیے ابراہیم کے پاس. سب لوگ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئیں گے, لوگ کہیں گے آپ خلیل اللہ ہیں, اللہ کے دوست ہیں, کچھ ہم لوگوں کے لیے کہیے, اللہ تعالیٰ حساب و کتاب شروع کرے. تو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کیا کہیں گے؟ لست ہناکم ویذکر خطیہ, میں یہ نہیں کر سکتا اور اپنی غلطی کو یاد کریں گے. آپ غور کریں, جب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ایسا جواب دیں گے, انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام یہ جواب دیں گے, تو کوئی اور ہے, کوئی اور ولی ہے, کوئی اور بزرگ ہے جو اللہ کے دربار میں کھڑا ہو جائے؟ اس لیے اس غلط فہمی کو دور کیجیے. پھر آگے کیا بولیں گے؟ کہ نہیں, آپ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جائیے. تو سب لوگ آئیں گے, کہیں گے آپ کلیم اللہ ہے, اللہ نے آپ سے بات کی ہے, اللہ نے آپ کو توریت دیا ہے, دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ حساب و کتاب شروع کرے. کیا کہیں گے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام؟ لست ہناکم ویذکر خطیہ, میں کچھ نہیں کر سکتا اور اپنی غلطی کو یاد کریں گے. آپ لوگ جائیے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جائیے. سب ایک دوسرے کی طرف بھیج رہے ہیں, جب وہ آئیں گے کہیں گے
آپ کو اللہ تعالیٰ نے بغیر باپ کے پیدا کیا ہے، آپ کی شان نرالی ہے، اللہ کے معجزات میں سے ہیں، کچھ کیجئے، دعا کیجئے، اللہ سے سفارش کیجئے کہ اللہ تعالیٰ حساب و کتاب شروع کرے۔ کیا کہیں گے؟ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، میں کچھ نہیں کر سکتا، آپ لوگ محمد کے پاس جائیے صلی اللہ علیہ وسلم، جو نبیوں کے سردار ہیں، ولیوں کے سردار ہیں، بزرگوں کے سردار ہیں، سب لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گر جائیں گے، لمبا سجدہ کریں گے اور اللہ کی تعریف کریں گے جو اللہ تعالیٰ نے ان کو سکھایا ہوگا۔ اللہ کہیں گے ارفع راسک سل توتا وقل یسما وشفا تو شفا، آپ اپنا سر اٹھائیے، لمبی تعریف کریں گے سجدے میں گر کر، جو دنیا میں سجدہ کرتا ہی نہیں، کیا حالت ہوگی ان کی۔ تو نبیوں کے سردار، ولیوں کے سردار، ہم سب کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گر گئے ہیں، اللہ کہیں گے سر اٹھائیے، مانگیے دیا جائے گا، کہیے بات سنی جائے گی، سفارش کیجئے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی۔ اے اللہ، ہم سب گناہگار ہیں، ہمارے حق میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش تو قبول فرما لے۔ زور سے بولیے آمین۔ تو کل قیامت کا منظر ایسا ہے، کوئی کام آنے والا نہیں ہے، اس لیے غلط فہمی میں مت رہیے، قرآن و حدیث کو پکڑ کے چلیے، اسی میں ہمارا فائدہ ہے۔ قرآن و حدیث کو صحابہ کے طریقے پر سمجھیے، اسی میں ہمارا فائدہ ہے۔ آج کل لوگ گمراہ ہیں، گمراہی کے کئی اسباب ہو سکتے، کچھ لوگ جو بیوقوف بنا رہے ہیں، وہ کیا ہے، کچھ چیزیں ایسی ہے جس کی وجہ سے لوگ بیوقوف بن جا رہے ہیں۔ اگر ان چیزوں کو ختم کر لیں تو کوئی ہم کو بیوقوف نہیں بنا سکتا۔ نمبر ایک، جہالت، نادانی، ہم نہیں جانتے۔ دنیاوی معاملے میں ہم بہت ہوشیار ہیں، لیکن دینی معاملے میں بولتے ہم کو نہیں معلوم۔ ایک دلیل یہ بھی ہے لوگوں کی، میں تو نہیں جانتا۔ بھائی نہیں جانتے تو سیکھیے۔ مثال کے طور پر آپ 500 کی نوٹ لیجئے، 2000 کی نوٹ لیجئے، اس کے اندر کیا کرتے ہیں، جی گاندھی جی کی فوٹو ہے کہ نہیں، میں انڈین پیسے کی بات کر رہا ہوں، ہے کہ نہیں، اگر ہے چشمہ صحیح لگا ہے کہ نہیں، ہاں بھائی صحیح ہے، تو کتنی مرتبہ دیکھتے الٹ پلٹ کے، ارے نوٹ صحیح ملی یا نقلی کسی نے دے دیا۔ تو جب دنیاوی معاملے میں اتنے ہوشیار ہیں تو دین کے معاملے میں ہم اور آپ بیوقوف کیوں بن جاتے ہیں؟ کوئی بھی ہم کو بنا دیتا ہے، تو اس معاملے میں بھی تو ذرا دماغ کا استعمال کیجئے۔ اگر دماغ کا استعمال کریں گے تو فائدہ ہے، علم حاصل کیجئے، جانکاری لیجئے، تاکہ ہمیں اور آپ کو کوئی بیوقوف نہیں بنا سکے۔ آپ بتائیے، سب سے پہلی وحی جو اتری ہے وہ کس چیز کے بارے میں؟ علم سیکھنے کے بارے میں۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ سورہ الق، سورہ نمبر 96، شروع کی 5 آیتیں ہیں۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، آپ اپنے رب کے نام سے پڑھیے۔ جس قوم کو یہ کہا گیا کہ پڑھو، آج وہ قوم پڑھائی لکھائی کے سلسلے میں کتنی پیچھے چلی گئی ہے، کہاں وہ پڑھ رہی ہے، کہاں علم حاصل کر رہی ہے؟ جب تک ہم اور آپ نہیں پڑھیں گے، کیسے کسی چیز کو سمجھ پائیں گے؟ یاد رکھیے گا، شرک سب سے بڑا گناہ، یعنی اللہ کی ذات میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، صفات میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، وہی دیتا ہے، وہی لیتا ہے، وہی بگڑی بناتا ہے، وہی مشکلوں کو حل کرتا ہے، کسی کو حصے دار نہیں ماننا، آپ سمجھ لیجئے، غور کیجئے، شرک سب سے بڑا گناہ ہے۔ لیکن سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو آیتیں اتاری وہ تعلیم کے بارے میں، علم سیکھنے کے بارے میں، نالج کے بارے میں، کہ علم حاصل کرو۔ اگر علم آ جائے گا تو ہم شرک کو چھوڑ دیں گے، توحید والے بن جائیں گے، جانکاری ہو جائے گی تو ہم بدعت و خرافات کو چھوڑ دیں گے، سنت کو پکڑنے والے ہو جائیں گے، اور اگر علم آ جائے گی، جانکاری ہو جائے گی، تو کچھ لوگ جو ہمیں گھماتے ہیں تو ہم ان کے چکر میں نہیں پڑیں گے، ان کے چکر میں نہیں آئیں گے، ان کے جال میں نہیں پھنسیں گے، بلکہ ہم اور آپ بولیں گے کہ جی نہیں، اکیلا اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے۔ اس لیے ناظرین کرام، علم حاصل کرنا ضروری ہے، جہالت کی وجہ سے لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں۔ کئی اور چیزیں بھی ہیں جس کی وجہ سے لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں۔ ماحول کی خرابی، بھائی لوگ جیسا کر رہے ہیں ہم بھی ویسے کر رہے ہیں، ایسا ہے کیا؟ صحیح بخاری کتاب الجنائز، کتاب نمبر 23، حدیث نمبر 1385، کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحفظانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، ہر بچہ توحید پر پیدا ہوتا ہے، اس کے ماں باپ یہودی نصرانی، پھر اسی طریقے سے آگ پوجنے والے بنا دیتے ہیں۔ تو ماحول کا اثر، گھر کے اندر جیسا دیکھا ویسے ہی کر رہے ہیں، ابا جیسے کر رہے ہیں، امی جیسے کر رہے ہیں، ویسے جی نہیں، آپ کو سوچنا پڑے گا کہ جی آپ یہ جو چیزیں کر رہے ہیں، بدعت و خرافات کر رہے ہیں، کیا اللہ کا حکم ہے؟ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے، ایسا کرنا چاہیے، کوئی بھی چیز۔ تو ماحول کے اثر کی وجہ سے بھی لوگ غلط کام کرنے لگتے ہیں۔ ایک چیز اور بھی دلیل ہے لوگوں کی گمراہی کے لیے، کہ اچھا دنیا کے اندر اتنے لوگ ہیں،
क्या बुद्धू हैं क्या? तो ज़्यादा जो लोग करें वही हक है, ये बड़ी गलत फहमी है। कुरान का अंदाज़ ये है कि ज़्यादातर लोग गुमराह हैं। वायद जो है वइन तुति अक्थर मन फिल अर्ज़ युज़िल्लुक अन सबीलिल्लाह, कि अगर आप ज़्यादा लोगों के पीछे भागेंगे तो वो लोग आपको गुमराह कर देंगे। तो दुनिया में ज़्यादातर लोग गुमराह हैं, सीधे रास्ते पर नहीं है। अच्छा ये बताइए, पूरी दुनिया में अभी किसकी तादाद ज़्यादा है? मुसलमानों की तादाद ज़्यादा या ईसाइयों की? क्रिश्चियन लोगों की ज़्यादा है, ईसाइयों की ज़्यादा है। तो क्या हम इस्लाम को छोड़ दें? और हम भारत देश के अंदर हैं तो यहाँ बिरादराने वतन ज़्यादा है, तो क्या हम ये कहें कि जी इस्लाम अच्छा नहीं है? अल्लाह के यहाँ क्वांटिटी नहीं चलती, अल्लाह के यहाँ क्वालिटी चलती है। लियबलुअकुम अय्युकुम अहसनु अमला, सूरह मुल्क सूरह नंबर 67 आयत नंबर 2, कि अल्लाह ने पैदा किया, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियबलुअकुम अय्युकुम अहसनु अमला, अल्लाह ने मौत और ज़िंदगी बनाई तुमको आज़माता है कि ये देखे कि तुम में से कौन अच्छे अमल वाला है। ये नहीं कहा ज़्यादा अमल वाला है, अक्सर अमला नहीं कहा, अहसन बेहतरीन अमल वाला है। तो कभी कभी लोगों को गलतफहमी हो जाती है कि ज़्यादा जो लोग कर रहे हैं वही हक है। जी नहीं, सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 आयत नंबर 21, वलाकिन अक्सर अन्नास ला यालमून, ज़्यादातर लोग जानते ही नहीं हैं। गलतफहमी हो जाती, परेशानी में आ जाते, ये भी कि अरे बाप दादा करते हुए आ रहे हैं, गलत है क्या? एक बड़ी दलील है लोगों की, जब कोई चीज़ नहीं बनते बोले नहीं मेरे बाबा कर रहे हैं, मेरी मम्मी कर रही है, बस बस है, मेरे बुजुर्ग कर रहे हैं। अल्लाह ने क्या कहा? अरे सोचो, गौर करो। सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 104, वैज़ा क़ील लहुम तआलौ इला मा अन्ज़लल्लाहु वा इला रसूल क़ालू हसबुना मा वजदना अलैहि आबाना अवला काना आबाहुम ला यालमून शैअन वला यहतदून, जब उनसे कहा जाता है अल्लाह उसके रसूल की तरफ आओ, नहीं हमने अपने बाप दादा को जो पाया वही सही है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने अब्बा के दीन को छोड़ा तो तौहीद वालों के इमाम बन गए, उनके अब्बा आज़र ने अपने अब्बा के दीन को नहीं छोड़ा तो जहन्नम में चले गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब की मौत किस पर हुई? अला मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, मैं अपने बाबा अब्दुल मुत्तलिब के दिन पे मरता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी, तौहीद वाले नहीं बने। इसलिए नाज़रीन इकराम, ये कहना कि बाप दादा हक पर हैं कभी कभी गलत भी हो सकता है, इसलिए अल्लाह बोलते गौर करो, देखो, सोचो। अगर ऐसा करेंगे तो हमें और आपको कोई भटका नहीं सकता। बाप दादा की अंधी तकलीद की वजह से भी लोग गुमराह हो जाते हैं। कहीं कहीं गुमराही का सबब उलमा परस्ती भी है। मौली साहब ने जो फरमा दिया, हमारे आलिम ने, बस वही सही। अरे भाई, जो फरमाए वो सही फरमाए कि नहीं फरमाए? अल्लाह की बात सही है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सही है। कुछ उलमा हो सकता है आपको गुमराह भी कर दें, इसलिए पूछिए, देखिए, कोशिश कीजिए। सुनन तिर्मिज़ी किताब तफ़सीरुल कुरान किताब नंबर 44 हदीस नंबर 3095, अदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, उनके गले में सलीब लटक रही थी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अदी इतरा अन का हाज़ल वसन, ऐ अदी इस वसन को, इस बुत को तोड़ डालो, यानी गले में सलीब लटक रही है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत कर रहे थे, इत्तखज़ु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह, कि उन लोगों ने अपने उलमा को, अपने दरवेश को अल्लाह के अलावा रब बना लिया। सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 31 है। तो रब बनाना कैसे हुआ? अमा इन्नहुम लम यकूनू याबुदूनहुम वलाकिन हम कान वज़ा अहल्लू लहम शैन इस्तहल्लू हो वज़ा हर्रमू अलैहिम शैन हर्रमू हो। खुलासा यह है कि रब बनाना कैसे हुआ? उलमा ने कहा हलाल तो हलाल मान लिया, उलमा ने कहा हराम तो हराम मान लिया। तो कहीं कहीं उलमा परस्ती भी गुमराही का ज़रिया है, इसलिए बच के रहिए, जहालत ख़त्म कीजिए, कुरान और हदीस को पकड़िए। इसी में हमारी कामयाबी, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम लोगों को कुरान और हदीस पर चलने की तौफीक दे, अल्लाह बिदात और खुराफात से दूर रखे, आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन, व अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।